ویلکم بیک ناظرین، خبرن جو سلسلو اگتے ودھائیندے اواں کے آگاہ کیوں تہ کندھکوٹ میں کالج گراؤنڈ کے الاٹمنٹ وارو معاملو نیب سکر اگونے وڈے وزیر سید قائم علی شاہ کے طلب کرے ورتو ہے۔ ذریعن جو چوڑا ہے تو سید قائم علی شاہ اج نیب آڈو پیش تھی بیان ریکارڈ کرائیندے۔ اہم خبر ہے ناظرین اواں سان شیئر پہ کیوں تہ سکر ماں تہ کندھکوٹ میں کالج گراؤنڈ کے الاٹمنٹ وارو معاملو نیب سکر اگونے وڈے وزیر سید قائم علی شاہ کے طلب کرے ورتو ہے۔ ان حوالے سے وی گال بول کرے سکھر میں آواز نیوز رپورٹر شاہد چنو اساں ٹیلیفون لائن تے موجود ہے۔ جی شاہد، حوالے سے وی کیڑا اپڈیٹس ہیں؟ بالکل، کنڌکوٹ میں کالج گراؤنڈ کی الائنمنٹ والے معاملے سے نیب سکھر اگوڑے وڈے وزیر سید قائم علی شاہ کے نوٹس جاری کرتے اج نیب سکھر ہیڈ کوارٹر میں جو ہے وہ طلب کیا ہے۔ کچھ ہی دیر میں سید قائم علی شاہ جو اگوڑ وڈو وزیر اعلیٰ ہو وہ نیب ہیڈ کوارٹر سکھر پیش ان جو بیان ریکارڈ کیا وی۔ تمہیں بدایا تو کنڌکوٹ کے رواسی مرزا خان سریانی پارا 11 ایکڑ زمین اسکول کالج لائے وقف کئی ہوئی۔ نیب کے اڑے قسم کی شکایت وصول تھی ہوئی جن میں جنایا وی ہو تو کالج لائے زمین کی مد میں 13,33,86,000 روپیہ زمین مالک سے ادا کئی وئی ہے۔ 2011 2012 میں ان وقت یا رقم جاری کرے سمری منظور کئی وئی ہوئی جن وقت سندھ جو وڈو وزیر سید قائم علی شاہ ہو ان دور میں سمری یا منظور کئی وئی ہوئی۔ پلاٹ کی رقم کی ادائیگی باوجود پلاٹ ان وقت واپس کیا وی ان سجے معاملے کی نیب سکھر طرفا جانچ مکمل کرنے بعد مرزا خان سنیانی تعلیم کھاتے ریونیو کھاتے کے ملازمن کے وہ ریفرنس میں جانچ میں شامل کیا ویو ہے۔ ہانے جو ہے وہ وڈو وزیر سید اگوڑو جو ہے سید قائم علی شاہ جو وہ بیان ریکارڈ کرنے لائے کچھ دیر میں جو ہے امکان ہیں نیب ہیڈ کوارٹر سکھر پہنچو ان حوالے سے ان جو بیان ریکارڈ کیا وی۔ جی ٹھیک ہے شاہد، بڑی مہربانی حوالے سے اپڈیٹ کرنے کے لیے۔